السلام علیکم، اور کیسے ہیں بھائی لوگ؟ چلیے آج ہم آپ کو دکھاتے ہیں مسجد النبوی مدینہ میں اختیاری کے بعد کا ویو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک کی زیارت. بس آپ ایک بار دیکھ لیجیے رس ویو کتنی اچھی. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سب ابھی جا رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے. آپ کو بھی کرائیں گے انشاءاللہ. دیکھتے رہیے. دیکھیے ارمان جا رہا ہے، یہ امتیاز بھائی ہیں. چلیے چلیے چلیے، ہم آپ کو ایک چیز دکھاتے ہیں. روبوٹ والی مچھلی مسجد النبوی کے ذہن کو فلائی کرتی ہے. دیکھیے یہ وہ مشینیں ہیں جو بنا بند کے، روبوٹ والی مشین ہے، بنا ڈرائیور کے چلتی ہیں. تو بڑھا دیا نا، ہے چپل لے لے. ہاتھ میں پکڑا ہے نا. دیکھیں ماشاء اللہ کیا شاندار ویو ہے. یہ ابھی ہم جا رہے ہیں اندر. یہ ریاض الجنہ ہے.
नहीं जाने का रास्ता इधर से।